बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम मुख्तसर जायज़ा लेंगे कि शिर्क क्या होता है और इसकी कितनी अक़साम हैं, और इसकी तफ़सीली तौर पे पढ़ने के लिए बड़ी बड़ी बुक्स भी मौजूद हैं, मुस्तनद बुक्स हैं, आप उनको पढ़ें, देखें, समझें। और बहुत सी सीडीज़ भी हैं, और डॉक्टर इसरार अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह की जो है 6 सीडीज़ इस पर मौजूद हैं। तो जिसको शौक़ हो बहुत तफसील से देखने का, सीखने का, तो उन सीडीज़ को देखें, वो यूट्यूब पे मौजूद हैं। तो मैं मुख्तसर तौर पे आपको बताऊंगी कि शिर्क दरअसल क्या होता है। अल्लाह की ज़ात में किसी को शरीक करना शिर्क कहलाता है, यानी वो जो सिफ़ात में हो या अल्लाह की ज़ात में हो, ये तमाम चीज़ें जो है ना फिर वो शिर्क के ज़मरे में आ जाती हैं। तो हम इसकी थोड़ी सी मुख्तसर सी तारीफ़ देख लेते हैं क्या होती है, और एक दो मिसालों से इसको समझने की कोशिश करें। शिर्क जो होता है ना, दरअसल ये तौहीद की ज़िद होती है। यानी तौहीद का मतलब ये है कि हम अल्लाह ताला को वहदहू ला शरीक मानते हैं और अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। लेकिन जो शिर्क होता है वो इसके अपोज़िट आ जाता है। तो ये सबसे बड़ा गुनाह है। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मैं सारे गुनाह माफ़ कर दूंगा, लेकिन शिर्क कभी भी माफ़ नहीं करूंगा। इसलिए इससे बहुत ज़्यादा बचने की हमें ज़रूरत है। तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि शिर्क जो बहुत बड़ा जुल्म है। तो जुल्म ये होता है कि अगर हम किसी अरबी ज़बान में जुल्म का मतलब होता है किसी चीज़ को उसके असल मकाम से हटाकर किसी और जगह रखना है, जबकि अदल इंसाफ़ का तकाज़ा ये है कि हर चीज़ को उसके असल मकाम पे होना चाहिए। तो अल्लाह ताला का जो मकाम है, अल्लाह का मकाम वही हमें रखते हुए बाकी काम करने चाहिए। यानी हम किसी को इतनी अहमियत ना दें कि जितनी अहमियत हमने अल्लाह को देनी हो, अल्लाह के अहकाम को देनी हो, अल्लाह के फ़रामीन को देनी हो। तो हमें इस चीज़ से बचना चाहिए कि कहीं ये हमसे जुल्म ना हो जाए। तो शिर्क का मतलब हो गया अल्लाह की ज़ात में किसी भी सूरत में उसके साथ शरीक करना किसी को। तौहीद जो है ना, यूँ समझ लें कि एक दरख्त के मानद होता है, और ये दरख्त इसकी जड़ें बहुत मज़बूत होती हैं, ज़मीन में होती हैं, और इसका तना जो होता है वो आसमान की तरफ होता है। यानी ये इतना मज़बूत तनावर दरख्त होता है, तो हमें इसी की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। अच्छा, इसकी थोड़ी सी मिसाल समझ लें शिर्क की कौन सी हो सकती है। जैसे हमने किसी को काम बताया, ठीक है, काम बताने के बाद उसने कुछ दिन गुजर गए, काम नहीं किया, तो आप उसको हम रिमाइंडर दे सकते हैं कि देखें बहन, मैंने आपको फ़लाँ काम कहा था, वो कर दें। तो वो कहे ठीक है जी, फिर वो कोशिश करती है, काम को फिर भूल जाती है या नहीं कर सकती। तो जब हम तीसरी दफ़ा कहेंगे तो ये इसमें से एक किस्म की शिर्क की बू आने लग जाएगी, उलमा कहते हैं। तो हमें ये तीसरी दफ़ा नहीं कहना चाहिए, बल्कि फिर छोड़ देना चाहिए। ठीक है जी, इसमें अल्लाह की मर्ज़ी यही है कि वो काम ना हो, वरना ये तो काम करने पे कादिर है ही नहीं। हमें अगर ये सोच लें कि ये काम करने पे कादिर नहीं है, बल्कि उतनी ही हमारी मदद कर सकती है जितने कि अल्लाह की तरफ से मदद और तौफ़ीक होगी, तो ये फिर शिर्क नहीं होगा। लेकिन अगर हम ये समझ लेते हैं कि हमारा काम इस इंसान के करने से ही होगा, तो ये फिर शिर्क के ज़मरे में आ जाता है। तो इससे हमें बचना चाहिए, इस सोच से बचना चाहिए। देखिए, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो ये आदत मुबारक थी कि वो अपने सारे काम खुद करना पसंद करते थे। कि अगर ऊँटनी पे बैठ जाते तो अपना छांटा भी उठाना होता तो ऊँट को बिठा के अपना छांटा उठाया करते थे। तो मकसद ये है कि हमें किसी पे भरोसा नहीं करना चाहिए अल्लाह के सिवा, और अपने काम खुद करते रहना चाहिए, वरना शिर्क होने का भी इसमें भी ख़तरा होता है। शिर्क की जो बड़ी बड़ी अक़साम है वो दो ही हैं, हम देख लेते हैं। एक को हम शिर्क जली कहते हैं, यानी वाज़े तौर पे समझ आने वाली किस्म, और दूसरी है शिर्क ख़फ़ी जो छुपी हुई होती है। जैसे शिर्क जली तो वो होते हैं ना, वाज़े तौर पे हमें समझ आ रहा होता है कि हाँ, कोई इंसान अल्लाह के सिवा किसी और चीज़ की पूजा कर रहा है। तो वो तो जैसे कोई इंसान नॉन मुस्लिम्स होते हैं, वो अपने खुदाओं की पूजा कर रहे होते हैं, उनकी परस्तिश कर रहे होते हैं, तो वो हमें वाज़े समझ आ रहा होता है कि ये इबादत अल्लाह की करनी चाहिए थी, ये इन बुतों की कर रहे हैं। तो ये तो शिर्क जली में आ जाएगा जो वाज़े और खुले है। और ख़फ़ी में दरअसल हमें ज़्यादा फ़िक्र और परेशानी होती है कि ये कौन सा शिर्क है। देखिए, एक हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि शिर्क की एक किस्म ये भी, शिर्क किस तरह ख़तरनाक हो सकता है कि जैसे काली रात हो। उस हदीस मुबारक का मफ़हूम मैं बता रही हूँ कि काली रात में काले पत्थर पे काली चूंटी अगर घूम रही है तो शिर्क इससे भी गैर महसूस है। यानी हमें इतना ख़तरनाक है कि देखें, काली रात हो, काला पत्थर हो, काली चूंटी कहाँ नज़र आती है, इसलिए वो हमें नज़र नहीं आ सकती। ऐसा शिर्क जो गैर महसूस हो, बिल्कुल इंसान बहुत बच के भी अगर ज़िंदगी गुजार है, फिर उससे ये इस किस्म के शिर्क होने का ख़तरा होता है। इससे तो अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे, क्योंकि इस कदर पहचान रखना तो अवामुन्नास के लिए बहुत मुश्किल है। बाकी अल्लाह ताला से दुआएं करते रहना चाहिए, अल्लाह ताला हमें इस कदर बारीकी वाले शिर्क से अल्लाह ताला हमें महफूज रखे और अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। देखिए, एक जगह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं शिर्क ख़फ़ी की मिसाल में कि जिसने दिखावे की नमाज़ पढ़ी इसने शिर्क किया। अब देखिए, इसमें शिर्क कहाँ से आ जाता है। इसमें ऐसा होता है
کہ جیسے کوئی نماز انسان اپنی تنہائی میں پڑھتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے میں نماز کس طرح سے پڑھتی ہوں، ٹھیک ہے. اگر ہم گیدرنگ میں نماز پڑھتے ہیں تو وہ اس میں ہماری کیفیت کیا ہوتی ہے. تو اس میں تجزیہ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ اگر ہم نے نماز طویل کر دی تو اس میں اگر 10 سیکنڈ کا سجدہ اللہ کے لیے ہم نے کیا اور 5 سیکنڈ کا سجدہ ہم نے اس انسان کو دکھانے کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے طویل کر دیا، تو جو ہمیں دیکھ کے یہ کہے جی اس نے یہ تو بہت نمازی اور بڑا خضوع و خشوع سے نماز پڑھنے والا انسان ہے، تو یہ بھی شرک کے زمرے میں آ جاتا ہے. 5 سیکنڈ کا جو سجدہ ایکسٹرا ہم نے کیا تو وہ شرک بن جائے گا، شرک کے زمرے میں آ جائے گا. تو یہاں بھی ہمیں غور کرنے کی بات ہے کہ جو ہماری عبادات ہیں، جب ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا تو اس وقت اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے، اور جب کوئی ہمیں دیکھ رہا ہوتا ہے تو اس وقت ہماری نمازوں کی یا عبادات کی کیا کیفیت ہوتی ہے، تو وہ ہمیں غور کرنا چاہیے. تو اس میں عبادت کا جو شرک ہے وہ ہونے کا خطرہ ہے، اس سے ہمیں بچنے کی ضرورت ہے اور اپنی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. پھر عقیدے کا شرک ہو جاتا ہے. عقیدے کا شرک ہوتا ہے، اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے عقائد اس طرح سے بنا لیتے ہیں کہ وہ جو ہمیں جو قرآن و سنت کے منافی ہوتے ہیں، تو وہ اس میں بھی شرک کا مغالطہ ہو جاتا ہے بہت زیادہ. جلدی انشاءاللہ تعالیٰ میں اسلامی عقائد پر بھی ایک ویڈیو بناؤں گی جس میں ہم دیکھیں گے قرآن و سنت کے حوالے سے ہمارے اسلامی عقائد کیا ہونے چاہیے، تو وہ آپ کو پھر وہاں پہ عقیدے کا شرک سمجھ آ جائے گا. پھر ہے عمل کا شرک بھی آ جاتا ہے. جیسے عمل کا شرک کیسے ہوگا، اگر ہم اپنے نفس کا کہنا مانتے ہیں، یعنی اللہ کے حکم کو پس پش ڈال کر نفس کی خواہش کو مقدم رکھتے ہیں، تو یہ عمل شرک کہلائے گا، یعنی یہ عمل کا شرک کہلائے گا. یعنی ایک دل چاہ رہا ہے ہمارے کام کرنے کو، فرض کرو ہماری چادر پہننے کو دل نہیں چاہ رہا، ہمارا پردہ کرنے کو دل نہیں چاہ رہا، ہم کہہ رہے ہیں جی بس ٹھیک ہے جی ہم ایسے ہی ٹھیک ہے، ہم نے کون سا مطلب لوگوں کو دکھا رہے ہیں. ہماری عام طور پہ یہ مشہور ہے کہ جی ہمارا آنکھوں کا پردہ نہیں دل کا پردہ ہونا چاہیے. یہ سب جو فضول کی باتیں ہوتی ہیں. ہمیں دیکھنا یہ چاہیے کہ اللہ کا کیا حکم ہے. اللہ کا حکم یہ ہے کہ ہم عورت باپردہ ہو کے اپنے آپ کو ڈھانپ کے گھر سے نکلے، ٹھیک ہے. اس میں نفس کی جو خواہش ہوتی ہے کہ نہیں ہم بند سنور کے نکلیں یا اچھے طریقے سے ہم نکلیں، تو یہ بھی نفسانی خواہشات ہو جاتی ہیں. یہاں بھی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہاں عمل کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں کیا فرما رہے ہیں. یعنی قرآن اور سنت کے مطابق زندگی گزارنا تو پسندیدہ ہے. قرآن و سنت سے ہٹ کر اگر ہم اپنی خواہش کو دل کو مانتے ہوئے اپنی خواہش کو پوری کرتے ہوئے زندگی گزاریں گے تو وہ شرک میں شامل ہو جائے گا. تو ہر عمل کرنے سے پہلے سوچ لینا چاہیے کہ یہ عمل میں اللہ اور رسول کے احکامات اور تعلیمات کے مطابق میں کر رہی ہوں، یا میں اپنی دل کی خواہش کو پوری کرنے کے لیے یہ عمل کر رہی ہوں. تو بس ٹھیک ہے، اگر اللہ اور رسول کے قانون کے مطابق وہ چیز ہے تو اس کا مطلب ہم شرک نہیں کر رہے، اور اگر ہم اپنے دل کی پوری کر رہے ہیں تو وہ شرک میں آ جائے گا. سمپل یہ ہو گیا عمل کا شرک. اسی طرح شرک فی المعرفہ، یعنی اللہ کی پہچان میں شرک کرنا. یعنی ہم اللہ کو پہچانتے ہیں اس کی قدرتوں سے، اگر ہم اس کی قدرت کے بجائے کسی اور چیز کو سامنے رکھتے ہیں اللہ کو پہچاننے کے لیے، جو کہ اسلام و شریعت کے خلاف ہے، وہ مزید تعلیمات جب ہم حاصل کریں گے تو ہمیں سمجھ آ جائے گی اس کی. تو اللہ کی پہچان ہمیں اللہ اسی طریقے سے کرنا چاہیے جیسے قرآن و سنت میں آیا ہے. پھر ہوتا ہے شرک فی طلب ہو گیا. یعنی ہر انسان کی زندگی کا یہ طرزیہ ہوتا ہے، یعنی کسی شخص کو کسی کو انسان کو بہت زیادہ کمانے کا شوق ہوتا ہے، دولت کے پیچھے بھاگ رہا ہوتا ہے، کوئی اونچی اونچی عمارات کے گرد گھوم رہا ہوتا ہے، کوئی اپنے فیوچر کو اتنا سیریس لے لیتا ہے کہ وہ اللہ کے احکام کو وہاں پورے نہیں کرتا. تو یعنی اللہ کی احکام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں، شریعت کی تعلیمات سے آگے اگر کوئی بات آ جاتی ہے، مطلب ہم قرآن و سنت کے علاوہ کسی اور چیز کو اگر اہمیت دے دیتے ہیں تو وہ شرک مطلوب ہو جائے گا. یعنی ہم نے اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو پورا کرنے کے بجائے اپنے مقصود کو جو ہم نے ایک ذہن بنا لیا ہے کہ ہم نے یہاں تک پہنچنا ہے، چاہے اس میں اللہ اور اس کے رسول کی ناراضگی ہو یا رضامندی ہو، بس ہم نے تو یہ حاصل کر کے رہنا ہے، تو یہ بھی شرک میں آ جاتا ہے. یعنی اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے علاوہ، قرآن و سنت کے علاوہ اگر ہم کسی کو اہمیت دے دیتے ہیں تو اس کا شرک ہو گیا. یعنی ہم نے قرآن اور سنت کو چھوڑ کے اس چیز کو اہمیت دی. تو اس چیز کو بھی غور کرنے کی بات ہے کہ ہم کس چیز کو ہم نے اپنی زندگی کا مقصد بنایا ہوا ہے. شرک فی ذات ہو جاتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ہستی، اللہ کی ذات میں کسی اور کو اس کا ساجی اور ہم پلہ بنا لینا، یہ بدترین قسم کا شرک ہے. شرک پھر صفات ہوتی ہے. پھر اللہ کی صفات میں کسی کو، جو اللہ کی صفات ہے وہ ہم کسی انسان میں دیکھ لیں یا کسی انسان کو ہم اللہ کی نعوذ باللہ صفات تک لے جائیں، اتنی عزت احترام کریں کہ اس کی صفت ہم اللہ کے برابر لے جائیں ان کی صفات کو، تو یہ بھی شرک ہو جاتا ہے پھر صفات. پھر شرک فی الحقوق ہو جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے حقوق میں اس کے ساتھ شریک کرنا. یعنی جو حق اللہ تعالیٰ کا ہے، عبادت کا، پرستش کا، لگاؤ کا، وہ ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کے ساتھ لگا لیں تو یہ پھر شرک فی الحقوق ہو جائے گا. تو ہمیں یہ تمام باتیں غور طلب ہیں کہ ہم دیکھیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں.
جیسے ایک یہاں پہ شخصیت پرستی بہت زیادہ ہوتی ہے کہ ہم کسی کی شخصیت سے اتنے متاثر ہو جاتے ہیں کہ اس کی بات پہ اندھا دھند اعتماد کرتے ہیں. یہ غلط بات ہے. ہمیں شخصیت پرستی سے بچتے ہوئے یہ آگے چلنا چاہیے کہ قرآن و سنت کی تعلیمات کیا ہیں تاکہ ہم شرک سے بچ سکیں. اللہ تعالیٰ ہمیں علم کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.